Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. SBM weekly news mein aapka istiqbal hai. 17 farvari ta 23 farvari Safabatul Mal ke tahat anjaam di gayi khidmat par ek nazar. Nazreen, Safabatul Mal ke markazi sadar Maulana Ghayas Ahmed Rashadi ne 15 farvari ta 19 farvari 5 roza Assam ka daura kiya aur Safabatul Mal ki janib se zair taameer masajid ki taameeri kaam ka mushahida kiya aur kai masajid ki buniyad rakhi. اور مقامی انچارج تعمیر مسجد مفتی احمد علی قاسمی صاحب سے تفصیلات حاصل کی 2012 میں آسام کے فسادات کے موقع پر وہاں کے متاثرہ اور غریب طلبہ کے لیے دو مدارس قائم کیے گئے تھے جو آج بھی قائم ہیں ان دو مدارس سے اس سال 11 طلبہ نے حفظ قرآن کریم مکمل کیا ہے جن کی دستار بندی صدر صفابت المال مولانا غیاس احمد رشادی نے انجام دی صفابت المال ملک کے طول و عرض میں پھیلی ہوئی شاخوں کے ذریعے سال بھر مختلف شعبہ جات میں خدمات انجام دیتا ہے ملک کے 11 ریاستوں میں قائم 70 سے زائد شاخوں کی خدمات کے علاوہ ریاست بہار کے مختلف اضلاع میں زیر تعمیر مساجد میں سے ایک مسجد مسجد فتح مبین کا افتتاح بھی عمل میں لایا گیا صفابت المال کے زیر اہتمام ان دنوں 16 مساجد ریاست آسام میں زیر تعمیر ہیں صفابت المال کے شعبہ صفا موبائل کلینک کے مفت میڈیکل کیمپس ہر دن پابندی کے ساتھ منعقد ہو رہے ہیں جس میں انتہائی نادار غریب اور ایسے بیمار جو مالی تنگی کی وجہ سے دوائیں خرید کر اپنا علاج کرنے کے متحمل نہیں ہوتے ایسے نادار و مستحق بیماروں کی مفت تشخیص کی جاتی ہے اور مہینہ بھر کی دوائیں بھی انہیں مفت دی جاتی ہیں الحمدللہ اس ہفتہ شہر کے مختلف مقامات مدرسہ زینب للبنات تلاب کٹہ مدرسہ دارالعلوم رشیدیہ ریاست نگر درگاہ ہاشم آباد کمیونٹی ہال فسلانسر صفا سینٹر روشن کالونی وٹے پلی مدرسہ مصعب بن عمیر پہاڑی شریف میں مفت میڈیکل کیمپس منعقد کیے گئے علاوازی اس ہفتہ مدرسہ دارالعلوم رشیدیہ ریاست نگر کمیونٹی ہال فسلانسر میں کمس بی بی کینسر ہاسپٹل اور آئیزون ہاسپٹل کے اشتراک سے مفت میگا کیمپ کا انعقاد عمل میں آیا جس میں ماہر ڈاکٹروں نے کینسر کے مختلف امراض کی تشخیص کی اور آنکھوں کا مفت معائنہ کیا ان تمام میڈیکل کیمپ سے جملہ 364 مریضوں کا علاج کیا گیا اور ان میں دوائیں بھی مفت دی گئیں صفابت المال کے ان میڈیکل کیمپ سے رجوع ہونے والے مستحق مریضوں کے مختلف بیماریوں کے معائنوں کے لیے بابا نگر میں قائم صفا ڈائیگنوسٹک سینٹر میں معائنے بھی مفت کیے گئے صفابت المال کی جانب سے حافظ بابا نگر سنگرانی کالونی اور کشن باغ میں قائم 3 مستقل کلینک صفا ہیلتھ کیئر کی خدمات بھی چل رہی ہیں اس ہفتہ ان کلینک سے 395 مریضوں نے استفادہ کیا صفابت المال کے تحت اس ہفتہ غریب مستحقین کے درمیان حافظ بابا نگر میں قائم صفا ہیلتھ کیئر میں بلینکٹس کی تقسیم عمل میں آئی صفابت المال کی سروے ٹیم بھی اپنی خدمات میں مصروف ہے دفتر صفا پر موصول ہونے والی درخواستیں اور علاقہ کشن باغ میں گھر گھر پہنچ کر نادار و مفلوک الحال خاندانوں کی تحقیق کر رہی ہے اس ہفتہ صفابت المال کی سروے ٹیم نے 72 خاندانوں کی تفصیلات حاصل کی اور پہلے سے کی گئی تحقیق میں مستحق پائے جانے والے 68 خاندانوں کو سفید استحقاق کارڈ جاری کیا واضح ہو کہ جن خاندانوں کو صفابت المال سفید استحقاق کارڈ دیتا ہے ان کے لیے میڈیکل کیمپس میں مفت علاج کیا جاتا ہے اور دیگر امدادیں بھی دی جاتی ہیں آئی ٹی کمپنیوں میں عمدہ قسم کے جو کھانے بچ جاتے ہیں ایسے کھانوں کو صفابت المال حاصل کر کے ہزاروں مستحقین تک منظم انداز میں پہنچا رہا ہے اس ہفتہ علاقہ کشن باغ کے 1800 خاندانوں میں کھانے کے پیکٹس تقسیم کیے گئے صفابت المال کی جانب سے قائم شعبہ صفا مائکرو فائنانس کے تحت علاقہ کشن باغ کے چھوٹے غریب کاروباریوں کو سود کی لعنت سے بچانے کی غرض سے بلا سودی قرضہ جات جاری کیے جاتے ہیں اس ہفتہ 8 چھوٹے کاروباریوں میں 50,000 روپے بلا سودی قرضہ جاری کیا گیا صفابت المال اور ہیلپنگ ہینڈ فاؤنڈیشن کے تعاون سے کشن باغ کے رہنے والے محمد میاں صاحب جو کئی عرصے سے بیمار تھے علاج کے لیے عثمانیہ ہاسپٹل منتقل کیا گیا صفابت المال کے شعبہ صفا شریعت ہیلپ لائن کے تحت شہر حیدرآباد کے مختلف محلوں میں دروس فقہ کا سلسلہ چل رہا ہے اور دفتر صفابت المال پر واقع دارالافتاء سے رجوع ہونے والے خاندانوں کی کونسلنگ اور اہم ترین مسائل پر فتاوی اجرا کرنے کا سلسلہ جاری ہے صفابت المال کی جانب سے سعید آباد سے متصل انتہائی سلم علاقہ سنگارنی کالونی کے غریب گھرانوں میں انسانیت کی بنیاد پر پینے کا پانی سپلائی کیا جاتا ہے جہاں پر پینے کے پانی کا نظم نہ ہونے کی وجہ سے غریب و نادار خاندان خرید کر پانی پینے پر مجبور ہے صفابت المال کے شعبہ واٹر پلانٹ کے خدام نے اس ہفتہ اس علاقے میں 4,500 لیٹر فلٹر کیا ہوا پانی مفت پہنچایا موسم گرما کی آمد کے پیش نظر صفابت المال کے زیر اہتمام 28 فروری سے عثمانیہ دواخانہ اور پیٹلا بروج میٹرنیٹی ہاسپٹل کے باب داخلے پر ٹھنڈا اور فلٹرڈ پانی پلانے کا سلسلہ شروع ہو رہا ہے جو 5 جون تک جاری رہے گا ہندوستان بھر میں قائم شاخوں کی خدمات پر ایک نظر صفابت المال شاخ چنچوری کی جانب سے ایک مستحق لڑکی کی شادی میں جزوی امداد دی گئی صفابت المال شاخ بھدراوتی کی جانب سے 24 مستحق بیواؤں میں فیکس 400 روپے جملہ 9,600 روپے کی تقسیم عمل میں آئی صفابت المال شاخ بھینسہ کی جانب سے ریمبو اسکول میں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم پروگرام منعقد کیا گیا
پروگرام کے بعد طلبہ سے سوالات کیے گئے, صحیح جواب دینے والے طلبہ میں انعامات کی تقسیم عمل میں آئی اور اطراف کے منڈلوں کے مختلف اسکولوں میں امتحان کٹس کی تقسیم عمل میں آ رہی ہے. صفہ بیت المال شاخ ناگپور کی جانب سے سلائی مشین کے ذریعے امداد دی گئی. صفہ بیت المال شاخ نرمل کی جانب سے دسویں جماعت کے مستحق طلبہ و طالبات میں امتحان کٹس کی تقسیم عمل میں آئی. صفہ بیت المال شاخ ہنگولی کی جانب سے ایک غریب لڑکی کی شادی میں راشن اور نقد رقم کے ذریعے امداد دی گئی. صفہ بیت المال شاخ ربکوئی بنٹی کی جانب سے ایک مدرسے میں پڑھنے والے حافظ قرآن طالب علم کو آپریشن کے لیے 29,000 روپے کے ذریعے امداد دی گئی. صفہ بیت المال شاخ گتی کی جانب سے غریب و نادار افراد میں وظائف کی تقسیم عمل میں آئی. ناظرین, صفہ بیت المال کی ان وسیع تر خدمات کی انجام دہی کے لیے اہل خیر حضرات سے تعاون کی اپیل ہے. ہر مہینہ 100 یا 200 یا 500 روپے دے کر اس ادارے کا تعاون کریں تاکہ یہ تمام فلاحی خدمات انجام دے سکیں, اور اپنے گھر میں موجود بے ضرورت سامان صفہ بیت المال کو عنایت کیجیے تاکہ ضرورت مندوں کی امداد کی جا سکے. صفہ بیت المال نے اپنے مالیے کے استحکام کے لیے صدقات کی وصولی کے لیے ڈبہ وصولی مہم شروع کی ہے. آپ ان نمبرات پر ربط کریں, آپ کے گھر تک بھی صدقہ وصولی ڈبے پہنچائے جائیں گے. تعاون کے لیے ان نمبرات پر ربط کریں 9394419820, 9394419821, 0402455134, 0402455139. صفہ بیت المال کی خدمات کو تفصیل سے جاننے کے لیے ویب سائٹ www.safabaitulmal.org ملاحظہ فرمائیے. یومیہ پیغام صفحہ اور مختلف خدمات سے موقع بموقع واقفیت کے لیے صفحہ کے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.